अर्ज़ है नाजरीन, एक जैती ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ फ़ाज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फ़ौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ फ़ाज़मी के साथ। नाजरीन, पुरस्रार वबा, आलमी वबा कोविड-19 का कहर दुनिया भर में बढ़ता ही जा रहा है, जिसके सबब लाखों अफराद इस वबा से मुतासर हो रहे हैं और लाखों की तादाद में इस वबा से जाँ बहक भी हो रहे हैं। जानलेवा कोरोना वायरस का इलाज आज तक दरियाफ्त नहीं हुआ है। आज तक इसकी दवाई, इसका वैक्सीन भी नहीं बन पाया है। नाज़रीन, इंडिया में अंदरून मुल्क में कोरोना वायरस के यौमिया मुस्बित मरीज़ों में इजाफे के दरमियान गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अब तक 29,000 से ज़ायद नए मुस्बित मरीज़ों की इत्तला मिली है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस वबा कोविड-19 के मुतासरों की तादाद 9,36,000 को अबूर कर चुकी है और इसी मुद्दत के दौरान ही 20,000 से ज़ायद मरीज़ सेहतमंद भी हुए हैं। बुध के रोज़ मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से जारी ताज़ा तरीन एजाज़ शुमार के मुताबिक मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस 19 के दौरान 29,429 नए मुस्बित मरीज़ दर्ज हुए हैं, जिससे मुतासरा अफराद की तादाद बढ़कर 9,36,181 हो गई है। इससे कबल मुसलसिल 3 दिन तक 28,000 से ज़्यादा मुस्बित मरीज़ दर्ज हुए थे। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अम्वात की तादाद 582 के साथ हलाक शुदगान की मजमूई तादाद 24,309 हो गई है। तेज़ी से बढ़ते हुए केसेस के दरमियान राहत देने वाली बात यह भी है कि इससे सेहतियाब होने वालों की तादाद में भी मुसलसिल इजाफा हो रहा है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 20,572 से ज़्यादा मरीज़ सेहतमंद हुए हैं, जिसके बाद शफायाब होने वालों की मजमूई तादाद 5,92,032 हो गई है। मुल्क में फ़िलहाल कोरोना के 3,19,840 मुस्बित मरीज़ दर्ज हैं। मुल्क में कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासिर रियासत महाराष्ट्र है, जहाँ गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 6,741 नए मुस्बित मरीज़ दर्ज हुए हैं, जिसके मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 2,67,665 हो गई है। इसी अरसे के दौरान 213 अफराद लुक़्मे अजल बन चुके हैं, जिसके बाद हलाक होने वालों की मजमूई तादाद 10,695 हो गई है। रियासत महाराष्ट्र में अब तक 1,39,007 अफराद शफायाब भी हुए हैं। नाज़रीन, इसी तरह रियासत तेलंगाना में कोरोना वबा का कहर बढ़ता ही जा रहा है। हज़ारों किस्म के अफराद मुख्तलिफ बीमारियों में जूझ रहे हैं, जिसके सब रियासत तेलंगाना में अस्पतालों में दिगर अमराज का इलाज नहीं हो पा रहा है, जिसके सबब लोग घरों में ही सिसक कर दम तोड़ रहे हैं। रियासत तेलंगाना के तमामी अस्पताल की यही सूरत हाल है। रसूल बिलाद हैदराबाद में भी कोरोना वबा का कहर बढ़ता ही जा रहा है, जहां पर खानगी अस्पतालों में कोविड-19 के इलाज व मुआवजे की इजाज़त दिए जाने के बाद सरकारी सतह पर इजाज़त मिलने के बाद इन दवाखानों में, इन अस्पतालों में कोविड-19 के मरीज़ों की महामारी के दौरान ज़्यादातर बिलों की वसूली भी सामने आ रही है। सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरें भी गश्त कर रही है कि इन अस्पतालों में कोविड-19 के नाम पर आवाम से लूटमार मचाई रखी हुई है इलाज के दौरान। वहीं पर नाजरीन, जहां लोग इस वबा से जूझ रहे हैं, वहीं पर हैदराबाद के गांधी अस्पताल, जिसको कोरोना के मरीज़ों के इलाज का एक अहम मरकज़ बनाया गया है, में काम करने वाले आउट सोर्सिंग मुलाजिमीन, सैनिटेशन वर्कर्स, सिक्योरिटी गार्ड्स और पेशेंट केयर स्टाफ ने आज से हड़ताल शुरू कर दी है। इन मुलाजिमीन की हड़ताल को मजदूर यूनियन CITU की तायद हासिल है। गुज़िश्ता कई दिनों से अस्पताल में काम करने वाले दर्जे चारुम के मुलाजिमीन तनख्वाहों में इजाफे के साथ साथ कई एक मसाइल की एकसुई के लिए इंतज़ामिया और हुकूमत से कई मरतबा नुमाइंदगी कर चुके हैं, लेकिन इनके मसाइल हल नहीं किए जा रहे हैं। इनके मसाइल जो कि बरकरार हैं।
جس کے پیش نظر آج سے یہ ہڑتال شروع کی گئی ہے۔ ان ملازمین کا کہنا ہے کہ وہ اپنی جان پر کھیل کر کورونا کووڈ-19 کے مریضوں کا علاج کر رہے ہیں۔ ان کے علاج میں ڈاکٹروں کے ساتھ تال میل قائم کیے ہوئے ہیں، تاہم ان کو مناسب تنخواہیں ادا نہیں کی جا رہی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت فوری رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ان کے مطالبات کو پورا کرے۔ اس ہڑتال کے نتیجے میں اسپتال کے او پی اور دیگر خدمات متاثر رہی ہیں۔ مرکزی حکومت کی غلط پالیسیوں سے ملک کی عزت و وقار مجروح ہو رہی ہے۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے کہا کہ حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے دنیا میں ہماری عزت و وقار میں کمی آ رہی ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ حکومت کے پاس اس سے نمٹنے کے لیے حکمت عملی ہی نہیں ہے۔ مسٹر راہل گاندھی نے بدھ کے روز ٹویٹ کیا، ہندوستان کی عالمی حکمت عملی واضح نہیں ہے، ہماری طاقت اور عزت و وقار کم ہو رہا ہے اور مرکزی حکومت کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس صورتحال سے کیسے نمٹا جائے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک خبر کو پوسٹ کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ چاہ بہار ریل پر پروجیکٹ میں پیسہ دینے میں تاخیر کا حوالہ دیتے ہوئے ایران نے ہندوستان کو اس سے باہر کر دیا ہے۔ ملک میں ایسا بھی ہو سکتا ہے، قصوروار باہر اور بے قصور اندر۔ دہلی پولیس نے کپل مشرا اور انوراگ ٹھاکرے کو دہلی فسادات کے معاملے میں کلین چٹ دے دی ہے۔ دہلی پولیس نے کپل مشرا اور انوراگ ٹھاکرے کو دہلی فسادات کے معاملے میں کلین چٹ دیتے ہوئے دہلی پولیس نے دہلی ہائی کورٹ کے سامنے ایک حلف نامہ پیش کیا جس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ دہلی فسادات میں بھڑکانے یا اس میں حصہ لینے میں بی جے پی کے قائدین کپل مشرا، انوراگ ٹھاکرے اور پرویش ورما کے کردار ادا کرنے کے لیے ابھی تک کوئی ثبوت سامنے نہیں آئے ہیں۔ لیکن سندھ پولیس ہیڈ کوارٹرز کے ڈپٹی کمشنر راجیش دیو نے حلف نامے میں یہ بھی کہا کہ اگر مبینہ جارحانہ تقاریر کو فسادات سے جوڑتے ہوئے کوئی ثبوت مل گیا تو فوری طور پر مناسب ایف آئی آر درج کی جائے گی۔ یہ بیان حلفی چیف جسٹس ڈی این پٹیل اور جسٹس پرتک جالان کے ڈویژن بینچ کے سامنے جمع کرانے کے لیے بیانات کے سلسلے میں ایف آئی آر کے اندراج کی طلب کرنے والی ریٹ پٹیشن کے جواب میں دیا گیا، جس نے مبینہ طور پر فروری کے آخری ہفتے کے دوران دہلی کے شمال مشرقی علاقے میں ہنگامہ آرائی کی گئی تھی۔ کرائم برانچ نے مزید کہا کہ ہندوستانی تعزیراتی ضابطے آرمز ایکٹ اور عوامی املاک کے نقصان سے بچانے کے ایکٹ UAPA کے مختلف دفعات کے تحت 751 فوجداری مقدمات پہلے ہی درج کیے جا چکے ہیں اور گھناؤں نے مقدمات کی تحقیقات کے لیے ڈی سی پیز کی سربراہی میں 3 SIT تشکیل دی گئی ہے۔ حلف نامے میں مزید یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ پہلی تحقیقات سے بات سامنے آئی ہے کہ مذکورہ فسادات کسی تیز یا بے ساختہ تشدد کی وجہ سے نہیں ہوئے، بلکہ معاشرے میں ہم آہنگی کو عدم استحکام پیدا کرنے کی سازش کے بارے میں سوچی سمجھی سوچ کا حصہ ہے۔ یہ استدلال کرتے ہوئے کہ درخواست گزار کچھ نامعلوم ایجنڈا حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ریاست تلنگانہ میں بی جے پی کی فرقہ پرست سیاست اور نااہلی کی وجہ سے بی جے پی قائدین اپنی پارٹی چھوڑ کر TRS میں شامل ہو رہے ہیں۔ آرمور میں بی جے پی قائد سرپنچ کی TRS میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں۔ رکن اسمبلی جیون ریڈی کی قیادت میں حلقہ اسمبلی آرمور کے ماکلور منڈل گدپا گرام پنچایت سرپنچ جی چنیا نے بی جے پی پارٹی چھوڑ کر TRS پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ تفصیلات کے مطابق ماکلور منڈل کے گپتا کے سرپنچ نے اپنے حامیوں کے ہمراہ رکن اسمبلی آرمور جیون ریڈی کی رہائش گاہ حیدرآباد پہنچے اور جیون ریڈی کی قیادت میں بی جے پی پارٹی کو خبردار خیرآباد کہتے ہوئے TRS پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ رکن اسمبلی آرمور جیون ریڈی نے اپنی پارٹی کھنڈوا پہنا کر TRS پارٹی میں شامل کیا۔ اس موقع پر گدپا سرپنچ
کنٹا چنیا نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ٹی آر ایس کے ترقیاتی کاموں اور اسکیمات دیکھتے ہوئے ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے۔ اس موقع پر رکن اسمبلی بوتن شکیل عامر بھی موجود تھے۔ چند ماہ سے آرمور حلقے میں ہونے والی سرگرمیوں میں وہ زیادہ تر حصہ لے رہے ہیں۔ آرمور حلقے اسمبلی میں نندی پیٹ ماکلون منڈل جات کے ایم پی ٹی سی، زیڈ پی ٹی سی اور سرپنچ وغیرہ بی جے پی پارٹی کو خیرآباد کہتے ہوئے ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔